बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ है। सबसे पहले वो खबर जी जिसमें मेरा और आपका इंटरेस्ट है कि हाँ जी, जो पिछले एक हफ्ते से 10 दिन से जो खबरें चल रही हैं इमरान खान साहब की सेहत से मुताल्लिक, मुलाकातें तो उनकी नहीं करने दी जा रही, चाहे इसके कि वो गिर गए थे, फिर वो चीनी वाला पानी फेंक दिया गया, फिर वो कीड़े मकोड़े आ गए, और वो ड्रेनेज पाइप से मुताल्लिक वो तमाम चीजें क्लियर की, बल्कि मोहसिन नकवी साहब से मुताल्लिक पहला रद्द-ए-अमल दिया जी इमरान खान साहब ने। उन्होंने कहा बेड़ा गर्क कर दिया इस बंदे ने, और बहुत गुस्से में थे इमरान खान साहब। आज इमरान खान साहब की उनकी बहनों से मुलाकात हुई, उनकी बहनोई हजरात से मुलाकात हुई, इमरान खान साहब की अपनी वकला की टीम से मुलाकात हुई। आज उन्होंने केपीके से मुतालिक, अली अमीन गंडापुर साहब से मुतालिक, शेर अफजल मरवत साहब से मुतालिक, जुनेद अकबर साहब से मुतालिक बहुत वाज़ेह तौर पर कुछ दीगर चीज़ें जो स्ट्रेटजीज़ के अंदर इन की हैं। और इसके अलावा जी आईएमएफ का जो वफ़्द है ना, शायद वही काफ़ी है जुडिशरी के लिए। तो यूरोपीय यूनियन और आईएमएफ आज दोनों का बड़ा ज़िक्र हुआ जी, और उसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो भी आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं ज़रा उस खबर की जानिब बढ़ूँ, जो हमारी खबर की तज़दीक थी। मैंने कहा था अफ़वाहों पे ना जाएँ, अफ़वाहों में न जाएँ, चाहे किसके मर्ज़ी वेरिफ़ाइड अकाउंट्स हैं कि इमरान खान साहब को चक्कर आ गए, साइकिलिंग करते हुए गिर गए या कुछ। आज उनकी मुलाकात थी जी, मंगल का रोज़ था उनके, मैं बोला फैमिली के साथ, बहनोई हज़रात के साथ, उन सबसे मुलाकात हुई है जी। सेहत बिल्कुल ठीक है जी। अलीमा खान साहिबा खुद खड़े होके बता रही थी, उन्होंने कहा इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है। इमरान खान साहब की बेहोश होने वाली बात है, मैंने साहब बताया उनको, तो इमरान खान साहब बहुत हंस रहे थे। उन्होंने कहा कि इस किस्म की किसी अफवाह पे ध्यान ना करो, ये जो सोर्सेज होते हैं ये शैतानी होते हैं, और ये जेल के अंदर से ही कोई जारी करता है। ये चीज़ भी क्लियर हुई, तो ज़रा थोड़ा-सा इन चीज़ों के ऊपर ज़रा ध्यान दिया करें। और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब की हफ़्ते के रोज़ बच्चों से बात हुई थी, जो मैंने आपको खबर दी थी सबसे पहले कि इमरान खान साहब की बच्चों से बात हो गई है। उन्होंने कहा हम बच्चे कासिम और सलमान से पूछ लिया था कि इमरान खान साहब की तबीयत कैसी है, तो उन्होंने कहा, उन्होंने बता दिया कि तबीयत उनकी बिल्कुल दुरुस्त है। और सोर्सेज़ पर उन्होंने कहा कि सोर्सेज़ शैतानियाँ करते हैं, यहाँ उन्होंने बोला। उन्होंने कहा इमरान खान साहब ने पाक भारत मैच की वजह से उनके शदीद गुस्से में थे, और आज उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने कहा मोहसिन नकवी इसका जिम्मेदार है, और मोहसिन नकवी है जो चेयरमैन पीसीबी जब से लगा है, और वो जिस शोबे के अंदर भी लगा है मोहसिन नकवी, उसने उस शोबे को तबाह कर दिया। मतलब जब वो निगरान वजीर आला पंजाब थे तब उन्होंने तबाह किया जी, और फिर पता है वो माशाल्लाह पाकिस्तान का पूरा जो पंजाब का जो हाल हुआ उसके बाद, आपको पता है हर इलेक्शन वगैरह से मुतल्लिक पीटीआई क्रैकडाउन, ये सब चीज़ें मोहसिन नकवी साहब का तुर्रा इम्तियाज़ है, इसमें किसी चीज़ को कोई इनकार नहीं है। रही बात वजारत दाखिला में, आपने 26 नवंबर देख लिया, और दीगर तमाम चीज़ें देख ली, वो भी मेरे और आपके सामने। तो उन्होंने कहा जी निगरान वजीर आला हो, वजीर दाखिला हो, ये चेयरमैन पीसीबी, अगर ये इज्जतदार आदमी होता तो इतनी बदतरीन शिकस्त जो पाकिस्तान को हुई है, जो सिफारशियों को इन्होंने ला के रखा, मेरिट से हटकर जो ला के रखा, अगर कोई इज्जतदार आदमी होता तो उसको मुस्ताफी हो जाना चाहिए था। ये इमरान खान साहब ने रद्दमल दिया। यही बात सलमान अकरम राजा साहब की भी जब हुई ना, आज सलमान अकरम राजा, शोएब शाही ने और नईम हैदर पंचोता की भी मुलाकात हुई, तो उन्होंने भी यही कहा कि इमरान खान साहब ने कहा कि क्रिकेट के साथ अवाम की वाबस्तगी है। अगर कोई को मजाक समझता है तो वो अवाम के साथ नहीं खड़ा है, ये अवाम की तज़हीक कर रहा है। वो जो कहते हैं नजर लग गई मोहसिन नकवी साहब को, स्टेडियम बना दिया, हमारा क्या कसूर, तुम जीत तो ही आ रहे हो, मैं तुम तुम्हारे साथ है। ये उन्होंने कहा भाई ये अवाम की तज़हीक कर रहे हैं। उन्होंने कहा 2 सालों में इन्होंने क्रिकेट को मजाक बनाकर रख दिया है, और यहाँ उन्होंने बात बोली। अब आ जाऊँ जरा थोड़ी सेहत वगैरह से मुतालिक, मैंने आपको बता दिया। वो इंतजामी अमूर और एडमिनिस्ट्रेशन जो स्पेशली केपीके से मुतालिक है, उन्होंने बताया, उन्होंने कहा जिसके पास केपीके के अंदर हकूमती ओहदा मौजूद है, उस शख्स को पार्टी ओहदा छोड़ देना चाहिए। इमरान खान साहब ने हुक्म दिया है कि जिसके पास हकूमती ओहदा मौजूद है वो पार्टी का ओहदा नहीं रख सकता। उन्होंने कहा इसकी वजह यह है ताकि जुनेद अकबर, इमरान खान साहब कहते हैं, सही तरीके से पार्टी को मुनज़्ज़म कर सके और तंजीम साजी कर सके। तो इमरान खान साहब ने स्ट्रेट ये अहकाम दे दिए कि पीके में पार्टी ओहदा और हुकूमती ओहदे ये दोनों एक साथ नहीं चल सकते। शेर अफजल मरवत से आपसे मुतालिक उन्होंने कहा कत्तल उसकी वापसी मुमकिन नहीं है, नहीं होगी। जिसने पार्टी में रहना है उसको अपनी जुबान को लगाम दे के रखना होगा, ये इमरान खान साहब ने कहा है। तो शेर अफजल मरवत साहब अब जरा बस मीडिया की जीनत रहें, तब तक रहें, देखिए वो क्या कहते हैं। हाँ, अली अमीन गंडापुर साहब पे उन्होंने मुकम्मल एतमाद का इजहार किया इमरान खान साहब ने। उन्होंने कहा अली अमीन गंडापुर पर मैं मुकम्मल एतमाद करो, ये काबीना अपनी टीम खुद बनाए भाई, मैं इसको 100% इसको वो दिया हुआ है। मुझे अली अमीन तो जो कह रहे थे अली अमीन गंडापुर को टेस्लर लगाया, ये सब बकवास है जी। मैंने आपको पहले दिन से कहता हूँ अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब के सबसे काबिल एतमाद आदमी हैं,
سب سے قابل اعتماد آدمی. غلطیاں سر جس میں یہ سب کچھ ہوتے ہیں. عمران خان صاحب ان سے زیادہ کسی پہ اعتبار نہیں کرتے کہ پورا صوبہ یعنی پاکستان تحریک انصاف کا ایک صوبے کا تمام مینڈیٹ کا ہوتی ہے نا, اتنی غلط نظر نہیں ہو سکتی عمران خان صاحب کی. جی ہاں, تو انہوں نے کہا علی امین گنڈا پور صاحب کو ذمہ داری دی ہے تاکہ وہ کابینہ کے معاملہ چلے. ادھر سپریم کورٹ میں ذرا کچھ بتا دو جی, آپ کو پتا سویلینز کے ٹرائل والا معاملہ چل رہا ہے, ادھر بڑی زبردست بات ہے, بڑی ہی عمدہ اور بڑے عجیب و غریب طریقے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں سویلین کے فوجی ٹرائل کے حوالے سے. عزیر بھنڈاری عمران خان صاحب کے وکیل صاحب دڑال دے رہے اور اچھے خاصے دے رہے. انہوں نے کہا نا کہ انہوں نے یورپی یونین جو ہے نا, انہوں نے جی ایس پی پلس اسٹیٹس رکھا ہوا پاکستان کا, اور صرف سادہ نہیں دیا ہوا, یہ بلکہ مشروط ہے بنیادی انسانی حقوق کے ساتھ. اور جب یہ فوجی عدالتوں سے لوگوں کو سزائیں ملی ہیں نا, تو انہوں نے سیدھا کہا کہ ہمارا سیریس کنسرن ہے اس حوالے سے. آپ کا جی ایس پی پلس آپ نے ٹریٹیز ہمارے ساتھ مختلف آپ نے وہ سائن کیے ہوئے ہیں, کنونشن آپ نے سائن کیے ہوئے ہیں, تو یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا, عزیر بھنڈاری صاحب کہتے ہیں ذرا ایسے نہیں چلے گا, یہ ہوا کہ سویلین کا فوجی ٹرائل پر انہوں نے شدید تحفظات بتایا, اگر ایسا چلا تو یہ جی ایس پی اسٹیٹس کو خطرہ لاحق ہے. اور یورپی یونین کو سویلینز کے فوجی ٹرائل کے اوپر ان کو وہ اچھی نظر سے نہیں دیکھتے, جس پر جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے کہا, انہوں نے کہا یہ بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں, لیکن ہمارا یورپی یونین بنیادی انسانی حقوق کا تقاضا ہے, اس سے یورپی یونین کا کیا مسئلہ ہے؟ بین الاقوامی فائدے سے مشروط نہیں کر سکتے. ہمارا آئین کہتا ہے, یہ بڑی عمدہ بات کی, انہوں نے کہا ہمارا آئین کہتا ہے بنیادی انسانی حقوق کے ساتھ تصادم نہیں ہونا چاہیے, سب سے ہمیں بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں کرنی چاہیے, ہمیں اس کو سیف کر کے رکھنا چاہیے بنیادی انسانی حقوق کی. تو یورپی یونین کی بات اپنی جگہ پر کہ ہمارا آئین, یعنی وہ مان رہے ہیں جسٹس جمال مندوخیل صاحب جیسے کے کہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے کہ سویلین کا فوجی ٹرائل ہو, جج بھی فوجی ہو, وکیل بھی فوجی ہو, عدالت بھی فوجی ہو, یہ نہیں, یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. تو یہ انہوں نے بولا. اور مزید انہوں نے کہا ہمارا آئین اجازت نہیں دیتا. بالکل صحیح بات ہے سر, پھر آئین کی پاسداری کر لینا. جمال مندوخیل صاحب نہایت ادب و احترام سے آپ سے کہتا ہوں, پھر آئین کی پاسداری کروا دیں, وہی کرتے ہیں. اتنا لمبا کہاں کھینچ رہے ہیں؟ 2 جمع 2 4 بڑی سیریس سی بات ہے جی. آپ اس وجہ سے بال کی خالت آ رہے کہ آپ کو جسٹس منیب اختر صاحب سے کسی قسم کا تحفظ ہے؟ ایسے ہی نہیں مسرت العلی صاحبہ کہتی ہے بین الاقوامی ذمہ داری تو حکومت سنبھالے. او بھائی جان, حکومت نے سنبھالی ہے تو پھر مجھے بتا دیں آپ سے کیوں ملاقاتیں کر رہے ہیں سارے؟ بتا دینا سر, آئی ایم ایف کیوں ملاقات کر رہا ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے؟ اگر حکومت نہیں سنبھالنا ہے تو چلے آپ اپنا کام ایسے طریقے سے کر لیں. آپ اخبار بھی پڑھتی ہیں, آپ سوشل میڈیا بھی دیکھ رہی ہیں, آپ سب کچھ دیکھ رہی ہیں, تو پھر انصاف کرنے میں بھی اتنی جلدی کر لیں, زیادہ انٹرسٹنگ چیز ہوگی. تو اس پر یہ تمام چیزیں آج ہوئی ہیں. تو بہرحال انہوں نے تو کہا کہ عدالت کا کام نہیں ہے بھائی, جو کام ہے پھر وہی کر لیں, سب سے بہتر یہ. ادھر شاہد خاقان عباسی صاحب نے, آپ کو پتا پچھلے دنوں آصفہ شرازی صاحبہ کے پروگرام میں کہا تھا کہ چیف جسٹس کا اسٹیٹس نہیں چپڑاسی سے زیادہ بھی نہیں ہے, اگر زیادہ کہا انہوں نے ان کو منع کیا, انہوں نے کہا نہیں میں زیادہ بھی کہہ سکتا ہوں. تو اس پہ آج کافی دن بعد نا آج سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے شاہد خاقان عباسی صاحب سے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ یہ ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا, اور کافی غصے میں ان کی پریس ریلیز تھی. انہوں نے کہا شاہد خاقان عباسی کے ریمارکس غیر ذمہ دارانہ تھے, اور امید کرتے ہیں کہ شاید خاقان عباسی معافی مانگ لیں گے. ادارے کو بدنام کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. پتہ نہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو کس ادارے کی فکر لگ گئی یار, آپ مجھے بتا دیں. آپ مجھے بتا دیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر انہی کے اوپر الزام ہے کہ کچھ انہوں نے ڈی ایچ اے میں پلاٹس لیے ہوئے ہیں. ان سے متعلق ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کے ساتھ وہ بڑے زیادہ ان کی الیکس لگ ہے. آپ مجھے بتا دیں اسی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے لوگ ہی اس کے اندر شامل ہیں جی, جس کو سپورٹ کرتے ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب, جس نے پیکا کا قانون لے کے, اور کل صحافیوں سے مل کے کہہ رہے تھے کہ ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں. وہ کون سی ہپوکریسی ڈرامے بازی عوام کے سامنے دکھا رہے ہیں. بہرحال کاش آپ ذرا شاہد خاقان عباسی صاحب کو پوچھ لینا تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ چیف جسٹس کا اسٹیٹس چپڑاسی کا انہوں نے کیوں کہا ہے, کیوں کہا ہے. تو وہ ذرا ان سے پوچھ لے تو زیادہ بہتر ہے. پھر خط لکھ کے وہ 6 دن بعد نہیں, ایسے نہیں. ہاں ایک زمانے میں یہ ہوا تھا فواد چودھری صاحب کے ساتھ, بیچارے بھگت رہے آج تک, جب انہوں نے چپڑاسی کہا تھا چیف الیکشن کمشنر صاحب کو. بہرحال یہ سب ہے. ادھر دیگر کچھ خبروں میں نے آپ کو بتانا تھا کہ ان خبروں میں ہے پیکا ترمیمی ایکٹ 2025 ہے نا,
اس کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں ایک اور درخواست دائر کر دی گئی ہے، اور یہ درخواست دی ہے پنجاب یونین آف جرنلسٹ، یہ ہے لاہور پریس کلب جو ہے پنجاب یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں وفاقی حکومت، وزارت قانون سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ پیکا ترمیمی ایکٹ کی شقیں بنیادی انسانی حقوق اور آئین پاکستان کے خلاف ہیں۔ پیکا ترمیمی ایکٹ کے تحت تنقید، مزاح، حتیٰ کہ کسی چیز کی رپورٹنگ پر بھی جرم ہو سکتا ہے۔ پیکا ترمیمی ایکٹ کے ذریعے صحافی اور عام شہریوں کو مخالف رائے پر ہراساں کیا جا سکتا ہے۔ پیکا ترمیمی ایکٹ 2025 کی متنازع شقوں کو کالعدم قرار دیا جائے۔ موجودہ درخواست کے حتمی فیصلے تک متنازع شقوں پر عمل درآمد کو بھی روکا جائے۔ یہاں اس چیز کو چیلنج کیا گیا۔ دوسرا خبر ہے، قمر میکل صاحب دے رہے ہیں، کورٹ رپورٹر ہے، اتھینٹکات دے رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب کانفرنس میں شرکت کے لیے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو دعوت تھی، اب نہیں دی گئی چیف جسٹس صاحب کو، تو کیا کر سکتے ہیں؟ منصور علی شاہ صاحب کو سعودی عرب میں کانفرنس کے لیے دی گئی تھی، تو انہوں نے ایک ہفتے کی رخصت مانگ لی چیف جسٹس صاحب، چیف جسٹس صاحب نے رخصت دینے سے انکار کر دیا۔ موسیٰ کہیں نہ کہیں شاید نکالنا ہے، انہوں نے کہا 2 دن کے لیے جانا تو جاؤ، انہوں نے کہا 2 دن کے اندر کانفرنس ہی نہیں ہے، انہوں نے کہا جاؤ میں جاتا ہی نہیں۔ تو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ایک ہفتے کے بجائے 2 دن کی رخصت کی آفر کی، جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اس آفر کو ٹھکرا دیا ہے۔ یہ چیز ہے جی، یہ خبریں سر۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔